Assalamu alaikum. Today is 1st of May and this day is celebrated every year as Labor Day throughout the world. 1 मई को हर साल पूरी दुनिया में मज़दूरों के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है और ये दिन मनाने की हद तक ही है और हर साल हम सुनते हैं मज़दूरों का आलमी दिन। लेकिन आज मैं चाहता हूँ कि मैं इस दिन के तारीखी पस मंज़र पर बात करूँ। मैं उस जो इनिशिएटिव जो लिया गया था उस इनिशिएटिव के नताइज पर बात करूं और फिर हम ये तजदीद अहद करें कि हम मज़दूरों के हुकूक दिलवाने में अपना किरदार अदा करेंगे। और मैं ये चीज़ भी डिस्कस करना चाहता हूं कि वो कौन से हुकूक हैं मज़दूरों के जिस पर हमें उनकी सपोर्ट करनी चाहिए। तो ये बात है 19वीं सदी की, जब सनती तरक्की का इनकलाब अपने उरूज पर था और यूरोप में सरमायादाराना निज़ाम या सरमायादार तबका अपने सरमाए अपनी ताकत के बलबूते पर गरीब मज़दूर तबके को बुरी तरह कुचल रहा था। उन्हें अपने सरमाए की फ़िक्र थी, उन्हें अपने मफादात की फ़िक्र थी, उन्हें अपने मकासद की फ़िक्र थी और वो उसे अजीज़ रखे हुए थे। जबकि दूसरी तरफ जिस अंदाज में इंसानियत की तज़लील की जा रही थी वो बड़ा घिनौना फ़ेल था, लेकिन इसे वो ताकत और सरमाए के ज़ोर पर दबा रहे थे। तो 1886 में शिकागो में मज़दूरों ने यह मुतालबा किया कि उनके जो वर्किंग आवर्स हैं वो 8 घंटे किए जाएं, क्योंकि उससे पहले ना तो वर्किंग आवर्स डिफ़ाइन थे और ना उनकी उजरत के बारे में कोई चीज़ डिफ़ाइन थी और उनसे 16 या इससे ज़ायद घंटे काम लिया जाता था, जो इंसानियत की बड़ी तज़लील थी। तो जब उनसे ये मुतालबा किया गया तो सरमायादार तबके ने उनके इस मुतालबे को अपने सरमाए अपनी ताकत के बलबूते पर दबाने की कोशिश की। तो जब मुतालबा मानने के बजाय उसे दबाने की कोशिश की गई तो मज़दूरों ने एहतजाज का फ़ैसला किया, मज़दूरों ने हड़ताल का फ़ैसला किया। 3 मई 1886 को 3 मज़दूरों को हलाक कर दिया गया। उस पर मज़दूर मज़ीद मुश्तइल हो गए और फिर उन्होंने अपनी हड़ताल को, अपने एहतजाज को मज़ीद मुनज़्ज़म करने का फ़ैसला किया और इसी दौरान वहाँ बम धमाका भी हुआ और बम धमाके में एक पुलिस एहलकार हलाक हो गया। उसके नतीजे में जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस एहलकारों ने गोलियों की बौछार कर दी, जिससे बहुत सारे मज़दूर हलाक हो गए और कई मज़दूर ज़ख्मी हुए। सिर्फ हलाक और ज़ख्मी ही नहीं हुए बल्कि सरमायादाराना निज़ाम के दबाव पर, उस सरमायादार तबके के दबाव पर बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार किया गया और फांसियां तक अमल में लाई गई। मैं आज कहीं पढ़ रहा था कि उनके रहनुमाओं के वो तारीख़ी अल्फाज कि उन्होंने कहा था कि आप हमारे जिस्म तो ख़त्म कर सकते हैं, आप हमें जिस्मानी तौर पर ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन आप हमारी आवाज़ को नहीं दबा सकते। तो यकीनन वो आवाज़ नहीं दब सकी। उस आवाज़ के समरात आज भी मज़दूरों तक पहुंच रहे हैं और बिलाखिर उस तबके को ये मानना पड़ा और जो मज़दूर के जो 8 वर्किंग आवर्स जो आज भी यहाँ चल रहे हैं ये उसी तहरीक का नतीजा है और मज़दूर को और भी बहुत सारे हुकूक मिले। तो ये उन लोगों की कुर्बानियों का समर है। और मुझे एक शेर याद आ रहा है कि मज़दूर को मरने की जल्दी यूं भी है, यहाँ मज़दूर को मरने की जल्दी यूं भी है कि ज़िंदगी की कश्मकश में कहीं कफन महंगा न हो जाए। इंग्लिश में मैं कहूँगा, लेबरर hastes here to die perhaps, laborer hastes here to die perhaps, shroud
might not get costly in the conflict of life. تو یہ انہی مزدوروں کی قربانیوں کا ثمر ہے کہ آج مزدوروں کو کافی سارے حقوق ملے، لیکن ایک بات کہ آج بھی سرمایہ دارانہ طبقہ، آج بھی سرمایہ دارانہ نظام پوری یاب و تاب کے ساتھ اپنے ٹاپ پر ہے، اس کی اجارہ داری ہے، اور اس کو آج بھی اپنا سرمایہ عزیز ہے، اس کو آج بھی اپنے مفادات عزیز ہیں، اس کو آج بھی اپنی دولت عزیز ہے، اس کو آج بھی اپنے مقاصد عزیز ہیں، اور جتنی ہمدردی اس طبقے کو ان سب چیزوں سے ہے، وہ ہمدردی کسی قدر ان کو اس مزدور طبقے سے نہیں ہے۔ اور یہ ایسی ہی قربانیوں کا ثمر ہے کہ مزدوروں کو ان کے حقوق مل رہے ہیں، ورنہ یقین مانیے سرمایہ دار طبقہ وہ حقوق دینے پر کبھی راضی ہوا ہی نہیں، اور اگر وہ راضی ہوتا تو 1886 میں شکاگو میں اس طرح سے ان مزدوروں کا قتل عام نہ ہوتا، اور وہ مزدور جو اپنا پسینہ بہا کر روزی کماتے تھے، انہیں خون میں نہلایا گیا، انہیں خون بہانے پر مجبور کیا گیا، تو سٹل سرمایہ دارانہ نظام اپنی آب و تاب سے عروج پر ہے۔ تو اس کی ریسنٹ ایگزامپل ابھی ہمارے ڈسٹرکٹ میں، میں خود اس کا آئی وٹنس ہوں کہ جہاں پوری دنیا میں لاک ڈاؤن، جہاں پوری دنیا میں سوشل ڈسٹنسنگ کا راگ الاپا جا رہا تھا اور پوری دنیا بند تھی، وہیں باغ میں ایک کمپنی بہادر نے اپنا ادارہ کھول رکھا تھا کہ ہم جو ہے نا تمام تر حفاظتی تدابیر پر عمل پیرا ہوتے ہوئے یہاں کام کر رہے ہیں۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ جہاں دنیا کے جدید ترین نظام اس کے سامنے بے بس ہو گئے، وہاں کیسے ممکن ہے کہ یہاں ایک کمپنی اس سے بچ کر اپنا کام چلا رہی ہے، اور پھر اس سے بڑھ کر یہ کہ اپنے امپلائیز کو انہوں نے فائر کیا، جن امپلائیز نے خفیہ طور پر یا جس طرح سے بھی یہ باتیں باہر پہنچائی، اور مطلب جو ہے نا وہ ایک لائف کا جو رسک تھا اس پر بات کی، تو ان کو فارغ کر دیا گیا۔ تو اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ انہیں اپنا سرمایہ عزیز ہے، انہیں انسانی جانوں سے زیادہ اپنے سرمایہ کی فکر آج بھی ہے، انہیں مزدور سے زیادہ اپنے منافع کی، اپنے مفادات کی فکر آج بھی ہے۔ اور آخر پر میں یہ کہوں گا کہ ہم سارے لوگ تجدید عہد کریں کہ ہم مزدور کی مناسب اجرت کے لیے ہم سب مل کر آواز اٹھاتے رہیں گے۔ ہم ان کے 8 آورز جو ورکنگ آورز ہیں ان پر عمل درآمد کروانے کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ مزدور کی اجرت اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو۔ انشاءاللہ ہم اس کو فالو کریں گے۔ اس کے علاوہ ہم چائلڈ لیبر کے خلاف آواز اٹھائیں گے، ہم جو بچے جو مجبوری میں کام کرتے ہیں ہم سب مل کر انہیں اسکولوں تک پہنچائیں گے، ہم مزدور کی حوصلہ افزائی کریں گے اور اس سرمایہ دارانہ نظام کی حوصلہ شکنی کریں گے، اور ہم سب یہ عہد کرتے ہیں کہ یہ جو مزدور ہیں انہیں ان کے منجائز حقوق دلوائیں گے، اور یقین مانیں کوئی بھی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک وہ اس محنت کش طبقے کو ان کے حقوق نہیں دے گی۔ تو انشاءاللہ ہم سب یہ عہد کریں کہ ہم مزدوروں کے حقوق
دلوانے میں اپنا کردار ادا کریں گے، ان کی آواز میں اپنی آواز ملائیں گے، اور انشاءاللہ ان کے حقوق کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ایٹ دا اینڈ میں شکاگو میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والے مزدوروں سے لے کر آج تک جتنے مزدوروں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور انہیں سلام پیش کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔